محمد نور مجسم يا حبيبي يا مولاي تصويرك مع المهابة تنوير جمال خدائي يا محمد نور مجسم تیرا وصف بیان ہو کیسے تیرا وصف بیان ہو کیسے تیری کون کرے گا برائی صلی اللہ تیری کون کرے گا برائی میرے آقا تیری کون کرے گا برائی اس گرد سفر میں گم ہے اس گرد سفر میں گم ہے جبریل امی کی رسائی یا محمد نور مجسم ایک نظر کے طالب تیری ایک نظر کے طالب تیرے ایک سخن پہ قربان تیرے ایک سخن پہ قربان یہ سب تیرے دیوانے یہ سب تیرے شہدائی یا محمد نور مجسم